تعلیم تمہارا نے کیا ہے؟ خدا کا جملہ ہے علامہ مجلسی لکھے تو تھا یہ ذہن میں رکھ دوں تو اہل بیت جا گھر جرے پن ایک ڈن میں نہ ہوا جی زبان ویا تو مولا علی جا حجرا ڈسی آیا ہم چھوٹا چھوٹا مجلسی جو لکھے تو بی بی زہرا ایتری لاغر ضعیف نحیب تھی چکی ہوئی جو پانچ بستر کھوں مسلے تائی نماز دے لائندے ٹرے دفعہ صاحب بٹی تھی ٹرے دفعہ رسول اللہ کی جہاں صاحب بٹی تھی زمین تے ویندی اوہی ہے اللہ کے شیعہ روئی چھوڑی چھوڑی تو کھے کئی خبر ہے یہ باہ مرے ہوا جائے جلے آل محمدی محمد و محمد یہ مردی ہے کہ فتوہ لگا کیوں فرق تو پہنے یہ حالت مجھے سائز چھے ٹری جمع دل سانی جو کوٹی ہارو مالک الملک مانے تو تلو بچھایو جبور فرمائے اما جو اچھنا سائی جوٹی اجو کوٹی ہارو صبح جو ٹائم رسول اللہ جی نیانی ہکڑے وقت میں ٹری ٹری کم مدھی کرے پی مانی بھی تیارا گھر کی سفائی دیا حسنین کے تیار بھی کہو تھے مولا علی علیہ السلام اسی فرمائے تو فاطمہ یاو بیوند رسول اللہ وہ اللہ جو نبی جی تھی ہے اج تو جی طبیعت مکھے ٹھیک تھی اج تو تندرست علی جی قدمن میں نظر کر فرمایا تم ابو الحسن شام خبر پاؤندے تم ما کیتری خوش ہے بی بی جو اشارو انجے موت دے دے حسنین کے تیار کرو اما مامتن تے بدھی